अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। आज हम ममनून और मकरूह रोज़ों के बारे में बात करेंगे। कौन से दिन है जबकि रोज़ा रखना मना है और कौन से दिन रोज़ा रखना मकरूह है। तो ईद उल फितर और ईद उल ज़ुहा के रोज़े रखना मना है। ये दो दिनों में रोज़ा बिल्कुल भी नहीं रखा जाएगा। हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैंने उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा के साथ नमाज ईद अदा की। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, इन दिनों के रोजे रखने से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। पहला दिन जब तुम अपने रोजे खत्म करो, दूसरा दिन जब तुम कुर्बानी का गोश्त खाते हो। इसे बुखारी ने रिवायत किया है। तो 2 दिन के रोजे रखना मना है। और जो ईद उल ज़ुहा वाले दिन बगैर खाए पिए मस्जिद जाया जाता है, उसे लोग रोजे का नाम देते हैं, हालांकि वो रोजा नहीं होता। वो तो एक सुन्नत पूरी करना होता है, जैसे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बगैर खाए पिए जाते थे और वापस आकर खाते थे। तो इसे रोजे का नाम नहीं देना चाहिए, क्योंकि रोजा रखना तो है ही मना। और जुमे वाले दिन रोजा रखना मकरूह है। अगर कोई शख्स अपने मामूल के मुताबिक जुमे का रोजा रखे तो जायज है। मिसाल के तौर पर अगर कोई शख्स दूसरे या तीसरे दिन रोजे रखने का आदी है और किसी दिन जुमा का रोजा आ जाता है, यानी जुमे का दिन आ जाता है, तो वो रोजा रख सकता है, क्योंकि वो तो आदी है। लेकिन स्पेशली तौर पर जुमे वाले दिन जुमे का दिन समझ के रोजा रखना जायज नहीं है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमा की रात जुमा और जुमेरात के दरमियानी रात को क़यामुल लैल के लिए मुकर्रर ना करो और ना जुमे का दिन रोजे के लिए मखसूस करो। हाँ, अगर कोई शख्स रोजे रखने का आदी हो और उसमें जुमा आ जाए तो फिर जायज है। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया है। यानी इसलिए कोई क़यामुल लैल ना करे कि ये बहुत बाबरकत दिन है तो हम ज्यादा इबादत करें। वैसे तहज्जुद पढ़े, उसे भी तो क़यामुल लैल कहते हैं, वो अलग बात है। लेकिन स्पेशली तौर पर उसे थर्सडे वाली रात और फ्राइडे वाला दिन समझकर रात को क़यामुल लैल ना किया जाए। और हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि कोई आदमी जुमे का रोजा ना रखे, अगर रखना चाहे तो एक दिन पहला या पिछला साथ मिलाकर रखे, यानी जुमेरात और जुमा का या फिर जुमा और हफ्ता का। इसे बुखारी ने रिवायत किया है। तो वैसे तो कोई ऐसा नहीं करता, लेकिन फिर भी वजाहत करना जरूरी है कि अगर कोई रोजे से है और शाम को वो इफ्तार नहीं करता तो ये भी मकरूह है, बल्कि गुनाह है। और वो कुछ खाए पिए बगैर अगला रोजा दूसरा रोजा ये नहीं रख लेता है, इफ्तारी भी नहीं करता, सहरी भी नहीं करता और खाए पिए बगैर रख लेता है, तो उसके बारे में हदीस सुन लें कि हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सौमो साल से मना फरमाया है, जो कि मैंने आपको वजाहत की कि बगैर खाए पिए दूसरा रोजा रख लेना। तो एक आदमी ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तो सौमो साल रखते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में मुझ जैसा कौन है? मैं रात को सोता हूँ तो मुझे मेरा रब खिलाता भी है और पिलाता भी है। इसे बुखारी और मुस्लिम ने रिवायत किया है। तो रमजान शुरू होने से पहले इस्तकबाल के तौर पर रोजे रखना, इससे भी मना फरमाया गया है, यानी 15 शवाल के बाद कोई रोजा ना रखे। ये अलग बात है, जैसे कि पहले बयान हो चुका है कि किसी को आदत है मंडे थर्सडे का रोजा रखने की, तो वो तो रख सकते हैं, लेकिन स्पेशली तौर पर इसलिए कि रमजान आने वाला है, हम इसे अभी से आदत डाल लें रोजे रखने की, तो ये मना है। जैसे कि अगर कोई अपने पिछले मामूल के मुताबिक रोजे रखता चला आ रहा है और वो दिन इत्फाकन रमजान से 1 या 2 दिन पहले आ गया तो भी कोई हर्ज नहीं है। यानी जैसे कि हदीस पाक है कि 1 या 2 दिन पहले रोजे नहीं रखने चाहिए, तो अगर कोई रखता चला आ रहा है तो आखिरी 2 दिन आ गए लेकिन उसके रोजे नहीं पूरे हुए तो वो रख सकता है। और हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, रमजान से 1 या 2 दिन पहले कोई आदमी रोजा न रखे, अलबत्ता वो शख्स जो अपने मामूल के मुताबिक रोजे रखता आ रहा है वो रख सकता है। इसे बुखारी और मुस्लिम ने रिवायत किया है। तो मुसलसल रोजे रखना मना है।
تو رمضان کے علاوہ اور ذی الحجہ کے 9 روزوں کے علاوہ مسلسل روزے رکھنا منع ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہم کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا، اے عبداللہ، مجھے یہ خبر ملی ہے کہ تم ہمیشہ دن کو روزہ رکھتے ہو اور رات کو قیام کرتے ہو۔ میں نے عرض کیا، ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں ایسا ہی کرتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایسا مت کرو، روزہ رکھو بھی، ترک بھی کرو، رات کو قیام بھی کرو اور آرام بھی کرو۔ تمہارے جسم کا تم پر حق ہے، تمہاری آنکھ کا تم پر حق ہے، تمہاری بیوی کا تم پر حق ہے، تمہارے مہمان کا تم پر حق ہے۔ جس نے مسلسل روزے رکھے اس کا کوئی روزہ نہیں۔ اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ اور ایون حضرت داؤد علیہ السلام بھی ایک دن روزہ رکھتے تھے، ایک دن چھوڑتے تھے، وہ بھی مسلسل روزے نہیں رکھتے تھے۔ تو ایام تشریق یعنی 11، 12، 13 ذی الحجہ کے روزے رکھنا بھی منع ہے۔ البتہ جو حاجی قربانی نہ دے سکے وہ مینا میں ایام تشریق کے روزے رکھ سکتا ہے، تو اسے تو حکم ہے روزے رکھنے کا، بلکہ لیکن ان کے علاوہ اور کوئی روزے 11، 12، 13 تاریخ کے نہیں رکھ سکتا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایام تشریق میں کسی آدمی کو روزے رکھنے کی اجازت نہیں دی گئی سوائے اس حاجی کے جو قربانی دینے کی طاقت نہ رکھتا ہو۔ اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ اور حاجی کو عرفات میں 9 ذی الحجہ یوم عرفہ کا روزہ رکھنا بھی منع ہے۔ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ لوگوں نے عرفہ کے دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ میں شک کیا، تو انہوں نے یعنی حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دودھ بھیجا، یعنی پوچھا نہیں، صرف دودھ بھیجا۔ سبحان اللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پیالہ سے دودھ پیا۔ اس وقت آپ میدان عرفات کے موقوف میں کھڑے تھے اور لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ رہے تھے۔ اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ تو واضح ہو گیا کہ حج کے دوران عرفہ والے دن یعنی 9 تاریخ کو روزہ نہیں رکھا جائے گا۔ آپ اسی بات سے اندازہ لگا لیں کہ فضول سوال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ نہیں کرتے تھے، تو طریقے سے انہوں نے پتہ لگا لیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزے کے ساتھ نہیں ہیں۔ اور یہ بھی ادب و احترام ہوتا ہے کہ کوئی آپ سے بڑا ہے، کوئی بزرگ ہے، کوئی بھی ہے، اسے فضول سوال مت کریں۔ اور نصف شعبان کے بعد روزے نہیں رکھنے کے بارے میں حدیث سن لیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب نصف شعبان باقی رہ جائے یعنی رمضان سے 15 دن پہلے تو نفلی روزے نہیں رکھو۔ اسے ترمذی نے روایت کیا ہے۔ عورت کا اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر نفلی روزے رکھنا منع ہے، یعنی اگر اسے لگے کہ شوہر تنگ ہوگا، خفا ہوگا، اس کے جو حقوق ہیں وہ پورے نہیں ہو سکیں گے، تو آپ نفلی روزہ نہیں رکھ سکتی۔ لیکن کیونکہ یہاں بھی اللہ اور اس کے رسول کا آپ حکم مان رہی ہیں، ان کے حکم کے مطابق چلتے ہوئے روزہ نہیں رکھ رہی، تو آپ کو بلکہ زیادہ اجر ہوگا۔ اور مزید وضاحت بتا دی گئی ہے پلے لسٹ کے لنک میں۔ ایک ویڈیو اور ہے جس کے اوپر لکھا ہوا ہے شوہر کی اجازت کے بغیر روزے رکھنا کیسا ہے، تو وہاں پہ اگر مزید آپ سننا چاہیں تو سن سکتی ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی عورت اپنے شوہر کی موجودگی میں اس کی اجازت کے بغیر سوائے رمضان المبارک کے روزوں کے نفلی روزے نہ رکھے۔ اسے ترمذی نے روایت کیا ہے۔ صرف ہفتہ کے دن کا روزہ رکھنا مکروہ ہے، جیسے کہ جمعے والے دن کا روزہ رکھنا مکروہ ہے، ایسے ہفتہ کے دن کا روزہ رکھنا بھی مکروہ ہے۔ کیوں مکروہ ہے؟ کیونکہ ہفتہ والا دن اہل کتاب کی عید کا دن تھا، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی مخالفت کے لیے ہفتہ کے ساتھ جمعہ یا اتوار کا دن ملا کر روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ مخالفت اس لیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مبعوث ہونے کے بعد یعنی نبوت ملنے کے بعد باقی تمام احکام جو تھے، اہل کتاب کے تمام احکام منسوخ ہو چکے تھے۔ صرف اور صرف قرآن پاک ہی پر پوری مخلوق کو عمل کرنے کا حکم ہے۔ حضرت عبداللہ بن بصر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بہن سما رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہفتے کا روزہ سوائے فرض روزے کے نہ رکھو، اگر کھانے کو اور کوئی چیز نہ ملے تو انگور کی لکڑی یا کسی درخت کی چھال ہی چبا لو۔ اسے ابن خزیمہ نے روایت کیا ہے۔ تو اس حدیث کا، اس حکم کا میرے خیال سے بہت کم لوگوں کو پتہ ہوگا
کہ اگر کوئی زیادہ روزی رکھنے کا شوق رکھتا ہے، ویسے تو مجھے نہیں لگتا کہ آج کل کوئی ایسا ہوگا جسے بہت زیادہ روزی رکھنے کا شوق ہوگا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں صحیح دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، بدعات سے بچائے اور ہمیں اپنے ذکر و شکر اور اپنی عبادت پر ہماری مدد فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک و نشہد ان لا الہ الا انت و نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔